आँखों वाले खाएंगे ना कभी ये धोखा, आप जैसा कोई। तो हमारे सारे पकोड़े वालों को शौक चढ़ो हुआ, रमजान आए पकोड़े विकण गए, समोसे वाले आंदे पे रमजान आवे समोसे विकण गए, जुतियां वाले आंदे पे ईद आवे जुतियां विकण गया। वो किसी को ये शौक ही नहीं कि बख्शिश होगी, अल्लाह राजी होगा, जन्नत मिलेगी, अल्लाह की मोहब्बत में भूख लगेगी, अल्लाह के इश्क में प्यास लगेगी। वो भूख और प्यास की जो तड़प और कसक है, फिर हम हाथ उठा के अल्लाह से मांगेंगे, हम कहेंगे या अल्लाह, तो अर्श के दरवाजों तक मेरी पुकार जाएगी, सातों आसमान मेरी पुकार से गूंज उठेंगे। मुझे यकीन है कि मेरा अल्लाह कहता है, मेरा नबी फरमाते हैं कि अल्लाह रमज़ान में सारे आसमान के फरिश्तों से फरमाता है, रोज़े रखने वालों की दुआ पर आमीन कहो। अर्श के फरिश्तों से अल्लाह फरमाता है, मेरी तस्बीह छोड़ दो, रमज़ान के रोज़े रखने वालों की दुआ पर आमीन कहो, आमीन कहो। अर्श फर्श में गूंज उठती हैं मेरी दुआएं, मेरी सदाएं, आहा, मेरे नौहे मेरे गिरिए हिला देते हैं। अगर भूख प्यास में मज़े आ रहे हो कि वाह या अल्लाह तूने कहा था ना, देख मैं भूख से बैठा हूँ। इसलिए इफ्तार के वक्त दुआ क्यों कबूल है, इफ्तार के वक्त खाना सामने है, पानी सामने है, और कान लगे हुए हैं सायरन की आवाज़ पर, तो अल्लाह कहता है ये फरिश्ता ये मेरे बंदे, खाना भी सामने है पानी भी सामने, ये क्यों नहीं खा रहे, ये क्यों नहीं पी रहे, बोलो। कहिया अल्लाह तेरी मोहब्बत, वाह वाह मेरी मोहब्बत, चलो तुम गवार हो मैंने ने माफ़ किया, चल मेरा बंदा मांग, खाने से पहले मांग। वो वक्त मांगने का होता है, पकौड़े खाने का नहीं होता, समोसे धक्कन का नहीं होता, समोसे पकौड़े कचूरियाँ सेवन अप जामे शीरी रूह अफजा 500 चीज़ा तो अंदर पा लेंदे हो, सारे रोजे दी तबाही फेर के रख दी, एक महीने के लिए ओवरऑलिंग ट्यूनिंग है, ट्यूनिंग, थोड़ा खाओ थोड़ा खाओ थोड़ा खाओ, ठंडे शरबत मत पियो, ठंडे शरबत मत पियो इफ्तारी के वक्त, बाद में पीना तो पी लो, इफ्तारी के वक्त अपने ऊपर जुल्म मत करो। सारे दिन का इंजन गर्म है, उस एकदम उसके ऊपर बर्फ फेंकते हो, थोड़ी देर सब्र करके सादा पानी पी लो, नमाज पढ़ लो पी लो, जामी शीरी पियो सेवन अप पियो जो मर्जी पियो, ठंडा पियो गर्म पियो जो मर्जी पियो, लेकिन ऐन रोजे के वक्त बचो तली हुई चीज़ों से, करारी चीज़ों से, मसालेदार चीज़ों से, सकील चीज़ों से बचो, हल्का फुल्का रखो पेट को हल्का फुल्का, ताकि रोजे का मकसद हासिल हो कि जिस्म पाक हो गलासतों से गंदगियों से पाक हो साफ हो। हाँ, और अपने दिल को भी साफ, रमजान में सबकी बख्शिश हो जाती, सबकी, चार नहीं बख्शे जाते, चार आदमी नहीं बख्शे जाते, चार किस्म के मर्द औरत, सबकी बख्शिश हो जाती, सब चार। अल्लाह अल्लाह ताला हमारी हिफाजत फरमा ले। किसी भाई में ये ऐब है अभी सुन के तौबा कर लेना, शराब पीने वाला, मुस्तकिल शराब पीने वाला, रमज़ान में बख्शिश नहीं, माँ बाप का ना फरमान, माँ बाप का ना फरमान बख्शिश, माँ बाप के ना फरमान के लिए तो मेरे नबी ने कहा कि अल्लाह हर गुनाह की सज़ा मौत के बाद देगा, माँ बाप के ना फरमान को यहीं से शुरू करेगा और आगे तक लेके जाएगा, यहाँ भी सज़ा देगा और आगे भी सज़ा देगा। सिर्फ एक गुनाह दुनिया में ऐसा है, कुफर शिर्क की सज़ा भी मौत के बाद, जिना शराब जुए की सज़ा सूद की मौत के बाद है, एक गुनाह माँ बाप की दिल आज़ारी दिल दुखाना, अल्लाह यहाँ से ये सज़ा शुरू करता है और आखिर तक पे चलाता है इसको। मेरे नबी से पूछा गया या रसूलल्लाह क्यामत कब आएगी, आपने कहा अल्लाह को पता है, कहा कोई निशानी बताएं, कहा जब माओं को जलील किया जाएगा क्यामत आ जाएगी, माँ बाप का ना फरमान। तीसरा कौन है, रिश्तेदारों से लड़ने वाला, कभी भाई से लड़ा कभी बहन से लड़ा कभी खाला से कभी चाचे से कभी मामे से कभी कभी ताए से कभी फूफे से, करीबी रिश्तों से लड़ने वाला और ताल्लुक तोड़ने वाला, उसकी बख्शिश नहीं होगी। चौथा कौन है, कीना रखने वाला, कीना शहन, शहन एक होता है बुग़्ज़ एक होता है कीना,
شہن, بغض شہن. بغض کیا ہے؟ بغض کیا ہے کہ مجھے انصار بھائی سے نفرت ہے, یہ بغض. اور کینہ کیا ہے کہ میں ان کو نقصان پہنچانا چاہتا ہوں, نفرت کے ساتھ ان کے ٹانگیں کھینچنا چاہتا ہوں, اس کو کینہ کہتے ہیں. تو یہ چار برائیاں معاف نہیں ہیں. ہاں کوئی توبہ کرے تو سب معاف ہو گیا, سب معاف ہو گیا, سب معاف ہو گیا. تو اللہ نے ہمیں رمضان کا مہینہ دیا ہے, جہنم کے دروازے بند ہو جائیں گے, جنت کے دروازے کھل جائیں گے, فرض 70 فرض کے برابر ہو جائے گا, نفل فرضوں کے برابر ہو جائے گا. تراوی کے ہر سجدے پر 1500 نیکی لکھی جائے گی, ہر سجدے پر 1500 نیکی لکھی جائے گی. 20 رکعت, 40 سجدے, 60,000 روزانہ. یہ تمہارے کلب ادھر پٹھا جا نہ ہے کی نہ ہے, میں نے حالی تا ہی نہیں سور لگی ہے, دیکھے تسی ہاں دیکھی ہو, چلو جڑا بھی نہ ہے ٹھیک. یہ بہت بڑا کلب مجھے نظر آیا. یہ یہاں باہر ایک چھوٹا سا پرچہ لگا دیں کہ جو یہاں آ کے تراوی پڑھے گا ہر سجدے پر اس کو 150 روپیہ دے, 150 چھوڑو 15 روپے دیے جائیں, ہر سجدے پہ 15 روپے دیا. ایتھے ویکھا جی لڑائیاں کیویں ہوندیاں, اے سارے پوترے دادیاں نوں چاہتے لے آون گے, دوترے نانیاں نوں چاہتے, نانی ٹر اج تراوی تینوں پڑھاون, دادے نانے نو پوچھتا کوئی نہیں, انہاں دی عید ہو جاونی. تو اسی اعلان کر کے لکھ دیو بھائی جڑا ایتھے آوے گا انہوں اسی فی سجدہ 15 روپیے دیواں گے, ایتھے پھر چھوٹے ویکھے جے کیویں چل دے. او میرے محبوب, او میرے پیارے اور میرے اللہ کے پیارے دلہرے راج دلہرے, وہ کہہ رہے ہیں او میری امت ایک گھنٹہ لگا لو, ایک گھنٹہ 40 سجدے, ہر سجدے پہ 1500 نیکی, 60,000 نیکیاں, اور ہر سجدے پر جنت میں ایک سرخ یاقوت کا محل, اور ہر سجدے پر جنت میں ایک درخت جس کے نیچے 100 سال گھوڑا دوڑ سکتا ہے. اتنے تھوڑے وقت میں اتنی کمائی, اب 8 تراوی پڑھ کے آدھی مسجد خالی جا رہے, کتنے جا رہے ہو, کی کرن جا رہے ہو, کوئی کام نہیں, 8 پڑھ کے جوتا اٹھا کے جا رہے ہیں. اے بھائی پڑھ دو, سال کے بعد آیا ہے موقع اللہ سے لینے کا, اور ہر سجدے پر یہ کچھ اللہ دے رہا ہے. اور پھر جب آخری رات ہوتی تو اللہ فرماتے ہیں میرے فرشتوں میرے بندوں کی رات کی تراوی اور دن کا روزہ, اس کے بدلے میں میں نے ان کے پچھلے سارے گناہ معاف کر دیے. اور آسمان پہ ایک فرشتہ اعلان کرتا ہے یا باغ الخیر ابشر و اقبل, اے بھلائی کے چاہنے والے آگے بڑھ خوشخبری ہو, اور اے برائی کے کرنے والے بس کر اور واپس ہو. اور اللہ کا عرش مستقل پہلے آسمان پہ آ جاتا ہے, عرفات کے دن صرف عرفہ کے دن پہلے آسمان پر, لیکن رمضان میں پورا رمضان عرش پہلے آسمان پر. اور میرے اللہ کہہ رہا ہے کوئی بخشش چاہنے والا ہے, کوئی توبہ کرنے والا ہے, کوئی رزق لینے والا ہے, کوئی سوال کرنے والا ہے, کوئی دنیا اور آخرت کی حاجت لینے والا ہے, کوئی مانگنے والا, ہر وقت اللہ کی طرف سے اعلان ہوتا ہے. اس مہینے کو بناؤ, دنیا کماؤ, حلال کمانا, کو میں تو ویسے مذاقن کہہ رہا ہوں, ہر ایک دنیا کمانا کوئی منع تھوڑا ہی, حلال کمانا کوئی منع تھوڑا ہی ہے, لیکن ایسی کمائی میں نہ لگو کہ روزے پہ زد پڑے, تراوی پہ زد پڑے, تلاوت پہ زد پڑے. میرے نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم رمضان میں قرآن کی تلاوت بڑھا دیتے تھے. قرآن رمضان کا سب سے بڑا وظیفہ, جی کوئی وظیفہ دسو, کوئی وظیفہ دسو. لوگ پوچھتے ہیں جی رمضان کا کوئی خاص وظیفہ, وظیفہ بتا رہا ہوں, رمضان کا خاص وظیفہ قرآن کی تلاوت, رمضان کا خاص وظیفہ قرآن کی تلاوت, قرآن کی تلاوت, قرآن کی تلاوت. جتنا پڑھ سکتے ہو پڑھتے جاؤ, پڑھتے جاؤ, پڑھتے جاؤ, پڑھتے جاؤ. میرا ایک ساتھی ہے مولوی ثناء اللہ, وہ ایک دن میں پورا قرآن ختم کرتا ہے, ایک دن میں پورا قرآن, ایک دن میں پورا قرآن, پورے رمضان میں 30 قرآن ختم کر دیتے ہیں. سوائے اس کے بیمار ہو جائے تو, کوئی بیمار ہو جائے تو 10 پارے 10 پارے, ورنہ پورا قرآن رمضان, قرآن پورا قرآن. تو چلو ہم پورا قرآن نہیں پڑھتے, کچھ تو پڑھو, سارے سال نہیں پڑھا کچھ تو پڑھو. رمضان کا وظیفہ قرآن کی تلاوت, رمضان کی تسبیح قرآن کی تلاوت,
رمضان کی خدمت روزے افطار کرواؤ، سحری کھلاؤ، افطاری کراؤ، غریبوں کو مدد کرو، زکوٰۃ دو، اپنے مزدوروں سے کام تھوڑا لو، گھر کے نوکروں سے کام تھوڑا لو. اور رمضان کی سب سے بڑی بات، آپس میں بغض سے دل صاف کرو. لڑے ہوئے ہو رمضان آنے سے پہلے پہلے، جیسے لوگ حج پر جانے سے پہلے نہیں فون کرتے ہیں، صلح کرتے ہیں، اتنا ہی ضروری ہے رمضان سے پہلے پہلے میں دل صاف کر لوں، میں معاف کر دوں، میں معافی مانگ لوں. زیادتی کی ہے تو معافی مانگ لوں، کوئی معافی مانگنے آیا تو معاف کر دوں، میرا دل صاف ہو، کسی سے بغض نہ ہو، کسی سے کینہ نہ ہو، کسی کا حسد نہ ہو، کسی سے رنجش نہ ہو. دل صاف کرو، صاف دل اللہ کا عرش بن جاتا ہے، اللہ کا عرش بن جاتا ہے، اللہ کا عرش بن جاتا ہے.